الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لهينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الاسلام بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر غم مغرق خذ بيدنا ساحلنا أشكالنا یا اللہ پاک جو کلام پاک طیبات تلاوت کیے ہیں جو داؤد صاحب نے نعت شریف سیف الملوک کا کلام پیش کیا ہے یا اللہ پاک تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما آمین آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حدیثاً توبۃً نذرانہ پیش کرتے ہیں اللہ پاک قبول منظور فرما آمین سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام تک تمام انبیاء کی روح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما آمین یا اللہ پاک صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اولیاء کرام مشائخ کرام علماء کرام شہداء کرام تمام کی روح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما آمین صحابہ کرام صحابیات اہل بیت اطہار خانوادہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حسنین کریمین سیدہ کائنات فاطمہ زہرہ رضی اللہ عنہ تمام کی روح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما یا اللہ پاک جتنے بھی مسلمان جہان فن سے فوت ہو چکے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نالے نواز کے صدقہ کلام پاک اصحاب سب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما کر جن کے فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما سب کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرما سب کے درجات میں اسفل بنائی عطا فرما یا اللہ پاک حاضرین کے جتنے بھی رشتہ دار والدین میں سے جو فوت ہوئے ہیں بہن بھائی عزیز اقارب میں سے جو فوت ہوئے ہیں یا اللہ پاک اس کلام پاک اصحاب سب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما آمین یا اللہ پاک چاولہ میں چودھری راج محمد صاحب فوت ہو گئے ہیں یا اللہ پاک اہل علاقہ میں جتنے بھی فوت ہوئے ہیں حاضرین کے جو رشتہ دار فوت ہوئے ہیں چونکہ سکندر صاحب ایکسیڈنٹ میں فوت ہوئے تھے بابر رفاق صاحب فوت ہوئے ہیں اپنے یہاں پہ جو بھی احباب بیٹھے ہیں ان کے جو رشتہ دار فوت ہوئے ہیں اعزہ اقارب دوست احباب کنبہ قبیلہ میں سے جو فوت ہوئے ہیں امت مسلمہ میں سے جو فوت ہوئے ہیں پیارے حبیب کا صدقہ کلام پاک کا ثواب سب کے روا کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما یا اللہ پاک سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما کر جنت الفردوس میں اعلی ارکان کام تھا سب کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرما سب کے درجات میں اسفل بلندی عطا فرما یا اللہ پاک جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں امت مسلمہ میں سے جو بھی بیمار ہیں یا اللہ پاک پنو خان صاحب ان کے بڑے بھائی اسلام علی صاحب بیمار ہیں اپنے پیارے حبیب کا صدقہ یا اللہ پاک ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما حاجی نذیر صاحب بیمار ہیں جہانگیر اللہ صاحب کی والدہ صاحبہ بیمار ہیں ظہیر حسین صاحب کے چھوٹے بھائی وسیم صاحب بیمار ہیں ہمارے حاضرین میں سے جتنے بھی جن کے والدین میں سے جو حیات ہیں بہن بھائی اعزہ کارب رشتہ دار کنبہ قبیلہ میں سے جو بھی بیمار ہیں اپنے پیارے حبیب کا صدقہ بیمار کربلا کا صدقہ سیدہ کائنات فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کا صدقہ حسنین کریمین کا صدقہ یا اللہ پاک پیارے حبیب کا صدقہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما صحت تندرستی عطا فرما سب کو ایمان کی سلامتی نصیب فرما یا اللہ پاک ہم سب جو حاضر ہیں یہاں پہ اور پوری امت مسلمہ میں سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا اللہ پاک اپنے پیارے حبیب کا صدقہ جو مشکلات کا شکار ہیں ان کو ان کی مشکلات دور فرماؤ ان مشکلات کو آسانی میں تبدیل فرماؤ خود امت مسلمہ کے حال کا مقرر فرماؤ
صلى الله تعالى على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه رحمة الله.